बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप तमाम दोस्तों को रॉयल इंस्टीट्यूट फॉर टेलीविजन प्रोडक्शन के इस्लामाबाद पहले बैच में आमद पे खुश आमदेद कहता हूँ। रॉयल मीडिया नेटवर्क जो है उसका ये इनिशिएटिव इस वजह से आया कि इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन 60 चैनल्स हैं जो कि काम कर रहे हैं और 60 चैनल्स की अचानक ग्रोथ हुई, मशरूम ग्रोथ आप समझ लें मीडिया की, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की हुई पाकिस्तान में। और 60 चैनल्स को फीड करने के लिए चूंकि वर्क फोर्स ट्रेन्ड ह्यूमन रिसोर्स अवेलेबल नहीं था, लेकिन चूंकि चैनल्स ने काम करना था इसलिए उसमें मुख्तलिफ पढ़े लिखे अनपढ़ लोग आ गए और अब वो काम कर रहे हैं, चला रहे हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं कि जिन पे आपको क्वालिटी भी नजर नहीं आती। इसी वजह से नजर नहीं आती कि उसमें स्टैंडर्ड्स की कमी है, उसमें पढ़े लिखे लोगों की कमी है, एथिक्स की कमी है। इन सब चीजों को देखते हुए रॉयल मीडिया नेटवर्क ने यह इनिशिएटिव लिया कि आपके लिए एक इंस्टीट्यूट का कयाम अमल में लाए और इंशाअल्लाह जल्द ही आप रॉयल मीडिया नेटवर्क की तरफ से एक यूनिवर्सिटी का जो इनिशिएटिव है वो भी ले लिया गया है, वो भी सामने आ जाएगा। अभी तक इसके 2 बैच लाहौर में जो हैं वो एक बैच पास आउट हो चुका है, दूसरा बैच इस वक्त चल रहा है और आपके साथ जब आप भी इस बैच में शामिल हो रहे हैं तो रॉयल इंस्टीट्यूट फॉर टेलीविजन प्रोडक्शन में माशाल्लाह 70 के करीब ऐसे प्रोफेशनल्स होंगे जो कि जून तक पास आउट हो जाएंगे। और इसी तरीके से जून में दोबारा से फिर 20 जून से दोबारा क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं और उसमें इंशाल्लाह हम लोग रावलपिंडी, लाहौर यानी इस्लामाबाद, लाहौर और इंशाल्लाह कराची से भी एक वक्त में हम लोग इसको लॉन्च कर रहे हैं। सो इससे काफी सारा फर्क पड़ेगा इंडस्ट्री पे। इससे पहले जो फर्स्ट बैच आया उस बैच ने मेनली जो तरीकाकार होता है, एकेडमीज तो पाकिस्तान में और भी बनी है, लेकिन चूंकि जरूरत ज्यादा है और इस तरह की जरूरत है कि जो गवर्नमेंट सेक्टर होता है, गवर्नमेंट सेक्टर में एक्सपेंसेस का कोई हिसाब नहीं होता, उनके प्रोजेक्ट्स होते हैं एंड दे हैव टू डू इट। वेयर एज जब आप प्राइवेट सेक्टर की बात करते हैं तो उसमें बजटिंग, कॉस्ट इफेक्टिवनेस, स्पॉन्सरशिप्स, इन सब चीजों का ख्याल रख के प्रोडक्शंस को बनाना पड़ता है। और हमारे कोर्स में खास तौर पे इस चीज का ख्याल रखा जा रहा है कि आपके तमाम जो सेक्टर्स हैं उनको कवर करके हम लोग उसको आपको एजुकेट कर सकें। और आपको अपना जैसे फर्ज करें आप नॉन लीनियर एडिटर में आए हैं या आप कैमरा पर्सन में हैं या आप एंकर हैं, प्रेजेंटर हैं, डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, लेकिन उस सब चीज के बावजूद फर्स्ट 2 वीक्स में हम जो आपको ट्रेनिंग देंगे उसमें वो तमाम जो डिसिप्लिन्स हैं उनको आपको एक पूरा दिखाया जाता है कि क्या रोल होता है, कौन बंदा क्या काम कर रहा होता है। चाहे आप कैमरे के पीछे हैं, चाहे आप कैमरे के आगे हैं, हर 2 सूरतों में आपको ये जरूर मालूम होना चाहिए कि आपका रोल क्या है और आपके साथ जो बाकी लोग काम कर रहे हैं उन्होंने क्या रोल अदा करना है। और उसके लिए सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि प्रोजेक्ट्स बनाए जाएं और प्रोजेक्ट्स बना के उन पे काम किया जाए। उसमें डायरेक्टर भी मौजूद हो, उसमें प्रोड्यूसर अपना रोल अदा करे, उसमें जो टैलेंट है, जो लोग उसमें काम करने वाले हैं वो काम करें, नॉन लीनियर एडिटिंग उसी तरह से हो रही हो, सब काम हो। इसी तरीके का जो प्रोजेक्ट था वो सबसे पहला जो बैच था उसकी तादाद 22 स्टूडेंट्स की थी और उन 22 स्टूडेंट्स को 3 प्रोजेक्ट्स दिए गए। एक जो ग्रुप था और वो तीनों जो थी वो रिपोर्ट्स कम डॉक्यूमेंट्रीज थी। एक जो रिपोर्ट थी उसका जो उन्वान था वो था बेहंगम ट्रैफिक और हम, ये अभी आपको हम तीनों डॉक्यूमेंट्रीज दिखाएंगे। और दूसरा जो था उसका उन्वान था कैंसर, एक मूजीमर्स। और तीसरी जो डॉक्यूमेंट्री थी और रिपोर्ट थी उसका उन्वान था जिप्सीज ऑफ पाकिस्तान। ये जो खाना बदोश लोग होते हैं, खाना बदोश, उनके लाइफस्टाइल पे वो डॉक्यूमेंट्री और उनके मसाइल पे डॉक्यूमेंट्री थी। वो उन तीनों डॉक्यूमेंट्रीज को जो जब वो हमने उस बैच का जब पास आउट हुआ तो उसमें हमने एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया और उस इवेंट में जो मुल्क के खासे मशहूर और मायानाज डायरेक्टर हैं हफीज ताहिर साहब, उनको हमने एज ए जज वहां पे इनवाइट किया और वहां पे ऑडियंस भी मौजूद थी। उन तमाम को वो डॉक्यूमेंट्रीज दिखाई गई और उन डॉक्यूमेंट्रीज को देखकर सब ने फैसले किए, मतलब उसमें बताया कि जी इसमें ये ऑब्वियसली फर्स्ट बैच जो होता है उसकी प्रोफेशनल क्वालिटी तो नहीं होती, लेकिन उसमें अव्वल, दोम और सोम तीनों का उन्होंने फैसला किया, जिसमें जिप्सीज ऑफ पाकिस्तान जो है वो अव्वल करार पाई, बेहंगम ट्रैफिक और हम जो है वो दोम करार पाई
اور اسی طریقے سے کینسر کے لیے جو تھی اس کو اس میں سب سے کمزور رپورٹ بتایا گیا، لیکن پھر بھی وہ انہوں نے انکریج کیا کہ نئے لوگوں کا یہ جو کام تھا یہ بہت اچھا کام تھا۔ اب چونکہ یہ جو جتنی بھی ہم ایکٹیویٹی کر رہے ہیں، چاہے ہم میڈیا کے پیچھے ہیں یا میڈیا کے آگے ہیں کیمرے کے، ہمیں وی ہیو ٹو اوپن آور سیلز، یعنی ہم بن کے کچھ نہیں کر سکتے، سب سے بڑی بات ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپس کا انٹریکشن بہت خوبصورت ہو، آپس میں آپ کے دوستیاں، آپ کا اعتبار، آپ کا اعتماد، آپ کے رشتے بنے، ریلیشن شپس ہوں۔ ریلیشن شپس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ بہت ساری چیزیں جب مطلب باڈی لینگویج سے، سائن لینگویج سے، سٹائل سے آپ لرن کر لیتے ہیں جب آپ ایک ٹیم میں کام کر رہے ہوتے ہیں۔ اور جتنے اچھے پروجیکٹس آپ میڈیا پہ دیکھتے ہیں، آپ دیکھیں جتنے پرانے لوگوں نے ساتھ کام کیا ہوتا ہے وہی اچھے پروجیکٹس بھی کریٹ کر پاتے ہیں۔ ایک یہ بات، دوسرا میری آپ سے یہ گزارش ہوگی کہ rather than being abruptly saying something, be a good listener، یعنی آپ سنیں بہت اچھے طریقے سے، سن کے اور اس کے مطابق اس کو آبزرو کرنے کی کوشش کریں۔ اور ہماری کلاس کا یہ پیٹرن ہوگا کہ جب ہم لوگ ابھی کوسچن آنسرز میں جاتے ہیں یا جب بھی کرتے ہیں تو اس کے لیے طریقہ کار ہوگا کہ ہم زرداری صاحب کی یا نواز شریف صاحب کی یا ان لوگوں کی جو پریس کانفرنس میں ہم حال دیکھتے ہیں کہ وہ بیچارے بولتے نہیں، رپورٹرز ہمارے ان کا کھانا خراب کر دیتے ہیں۔ تو جس میں بھی ہم نے بات کرنی ہو، اور یہی میں چاہتا ہوں کہ ہم جب ہمارے رپورٹرز جب اس سے فیلڈ میں جائیں تو وہ کم از کم اس طریقے کو اختیار کرنا شروع کریں۔ اور مجھے یقین ہے، آپ یقین کیجئے، جب لاہور کی پہلی کلاس آئی اور پہلے دن اور دوسرے دن مجھے یہی لگ رہا تھا کہ میں کسی فش مارکیٹ میں ہوں۔ ظاہر ہے وہ ایک سٹائل ہے بولنے کا، سب کچھ، اور ماشاءاللہ بڑی کلاس تھی، لیکن اب بہت بہتری ہے۔ اور کل دونوں کلاسز جو تھیں ان کا سیشن اکٹھے تھا اور ایک اچھا نظم و ضبط جو ہے وہ دیکھنے میں آیا پرانے لوگوں کا، جس سے نئے لوگ جو تھے انہوں نے obviously جہاں پہ پرانے لوگوں نے فنش کیا تھا وہاں سے نئے لوگوں کا سٹارٹ ہوا ہے کسی طرح سے۔ سو یہی مجھے امید اور توقع ہے۔ نو ڈاؤٹ کہ اسلام آباد میں ہماری ٹیم چھوٹی ہے، لیکن ٹیم چھوٹی ہونے سے مجھے زیادہ بہتر توجہ دے سکوں گا میں۔ اور پلیز بی شیور، اور کوئی بھی آپ کو ہیزیٹیشن نہیں ہونی چاہیے، کسی بھی آپ کو نوٹس ایڈوانس میں اسی لیے دیے جا رہے ہیں کہ آپ نے یہ 3 مہینے میں کم سے کم 1 سال کی لرننگ کرنی ہے۔ یعنی آپ اس کو سرٹیفکیٹ کے پوائنٹ آف ویو سے مت سوچیے گا، نہ میں آپ کو ٹیچ کرنے کے لیے سرٹیفکیٹ کے لیے آ رہا ہوں، نو، آئی وانٹ یو ٹو بی ایکسپرٹ ان یور ورک، دیٹس اٹ، کیونکہ وہ چیز ہے جس کی ہمیں ضرورت ہے اور اسی کی طرف ہم کام کریں گے۔ اب میں آپ کو پہلے دکھاؤں گا ڈاکومنٹریز، پھر اس کے بعد میں آپ کو انٹروڈکشن سٹائل دکھاؤں گا جب ہمارا سیکنڈ بیچ آیا، کیونکہ فرسٹ بیچ جب جوائن ہوا تو اس وقت میں نہیں تھا، وہ مجھ سے پہلے سٹارٹ ہو چکا تھا، میں نے ان کو ڈاکومنٹریز سے سٹارٹ کیا، اس لیے اس کی ریکارڈنگ میرے پاس نہیں ہے۔ تو پھر جب سیکنڈ بیچ جب فرسٹ ڈے ان ہوا اور ان کے لیے کیمرہ نیا تھا، سب انوائرمنٹ نیا تھا، اور وہ آئے ہر ایک، چاہے وہ کسی بھی ڈسپلن کے لوگ ہیں، انہوں نے آ کے، جیسے میں آپ سے باتیں کر رہا ہوں اسی طرح ہر کسی نے آ کے بات چیت کی، وہ میں آپ کو دکھاؤں گا۔ پھر اسی طریقے سے آپ نے آگے اپنے متعلق تھوڑا تھوڑا سب نے بتانا ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ مجھے خاص کر یہ پتا چلتا ہے کہ مجھے آپ کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پہ کہاں سے سٹارٹ لینا ہے، اور وہ میں پھر اس سے ایک تو، اور پھر آپ خود بھی جب اس کو دیکھتے ہیں، اب اس ڈاکومنٹری کو یا اس جو ہم نے ایک رپورٹ بنائی اس کو میں نے اپلوڈ کر دیا تھا یوٹیوب پہ، اور دوسرے تیسرے دن سے مجھے خود جن کی وہ ڈاکومنٹریز یا جنہوں نے آ کے رپورٹس اپنی بولی تھی نا، وہ مجھے آ کر، سر میں نے محسوس کیا میری گردن یوں ہوتی ہے، میں یوں کر کے یوں کر رہا ہوتا ہوں، میری بات کرنے میں یہ انداز ہوتا ہے، حالانکہ وہ بڑے چھوٹے کلپس ہیں۔ سو اس میں آپ کو پتہ چلتا ہے اپنے میں کہ مجھ میں کیا کیا خامی ہے، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ پریزنٹر ہوں تو آپ کو یہ چیزیں ٹھیک کرنی چاہیے۔ آپ کو چاہے کسی بھی، آپ ایون آپ میڈیا میں کسی بھی اس پہ نہ ہو، ڈسپلن میں نہ ہو، آپ کسی جگہ آفس میں کام کر رہے ہیں، آپ گھر میں بات چیت کرتے ہیں، جس طریقے سے بھی آپ کام کرتے ہیں، اگر آپ ایکٹر نہیں ہیں، ایکٹر کے علاوہ آپ کی پرسنالٹی، ایون اینکرز دیکھ لیں، حامد میر جو ہیں وہ حامد میر ہیں، چاہے آپ اس کو اسکرین پہ دیکھیں چاہے آپ اس کو اسکرین کے علاوہ دیکھیں گے۔ کامران خان جو ہیں وہ کامران خان ہیں، طلعت حسین جو ہیں وہ طلعت حسین ہیں، ہر جگہ ان کا سٹائل ایک ہی ہوگا، چاہے وہ کمپیئرنگ میں آئیں گے تب بھی وہی ہوگا۔ ایکٹرز جو ہوتے ہیں ان کو ایکٹس کے مطابق چلنا پڑتا ہے، جبکہ باقی تمام جو فیلڈز ہیں، جو اینکرز ہوتے ہیں، جو پریزنٹرز ہوتے ہیں، نعیم بخاری ہیں وہ نعیم بخاری ہیں، طارق عزیز طارق عزیز ہیں، دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں انہوں نے ہر جگہ کہنا۔ سو یہ وہ چیزیں جو کہ آپ کی آئیڈینٹی بنتی ہیں، تو ان چیزوں کو آبزرو کریں،
ओपन अप हो जाएं, खुल के मुझसे बात करें, आपस में बातचीत करें।